बाटे चलो मुस्कुराहट चलो बाटे खुशियाँ के फिर आया रमजान, रमजान और गम, रमजान और गम, रमजान और गम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मदनी चैनल के नाज़रीन, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, आज बहुत ही प्यारा दिन है। क्यों कि आज है 26 रमज़ान मुबारक, और यूँ तो रमज़ान मुबारक की बेशुमार बरकतें नेमतें हैं, और उन्हीं में से एक नेमत अल्लाह पाक ने अमीर सुन्नत की सूरत में अता फरमाए कि 26 रमज़ान मुबारक को शेख तरीक़त अमीर सुन्नत बानी दावत इस्लामी हज़रत अल्लामा मौलाना अबू बिलाल मोहम्मद इलियास सत्तार क़ादिर रज़वी ज़ियाई दामद बरकातुहुल आलिया की पैदाइश का दिन है, विलादत का दिन है। तो आज हम फैज़ान मदीना के बाहर लोगों से बातचीत करेंगे और देखेंगे वो किस अंदाज से अपने ही शेख तरीक़त, अपने ही पीर व मुर्शिद अमीर सुन्नत से मोहब्बत करने वाले किस अंदाज से मोहब्बत का इजहार करते हैं। तो आज आइए अमीर सुन्नत दामद बरकातुहुल आलिया के फैज़ान से हम भी फैज़याब होते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। बाटे चलो मुस्कुराहट चलो बाटे खुशियाँ के फिर आया रमजान। आपको 26वीं मुबारक हो। मुबारक। माशाअल्लाह। 26वीं क्या खास बात है 26वीं की? हमारे प्यारे मीर अहले सुन्नत की विलादत का दिन है 26वीं। 26वीं अमीर अहले सुन्नत दामद बरकातुहुल आलिया की विलादत का दिन है। अत्तारियों के लिए एक बड़ा ही मुबारक दिन है, क्योंकि अमीर अहले सुन्नत दामद बरकातुहुल आलिया की 26 रमज़ान मुबारक को विलादत हुई। अमीर अहले सुन्नत दामन बरकातुहुल आलिया की जो यौम विलादत है वो 26 रमज़ान है। मुबारक महीने में मुबारक शख्स इस दुनिया में तशरीफ़ लाई है। ये अल्लाह का बड़ा एहसान है, करम है, अल्हम्दुलिल्लाह। और हम इसका जितना शुक्र अदा करें वो कम है। और ये एक यकीनन उम्मत के लिए अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से एक बहुत बड़ी नेमत है कि जो अल्लाह तबारक व तआला ने इस उम्मत को अता कर दी है। माशाअल्लाह और माशाअल्लाह, ज़बरदस्त। हम अपने तमाम मुसलमानों से ही गुजारिश करेंगे कि दावत इस्लामी का साथ दीजिए, दावत इस्लामी के साथ रहिए और हमेशा इसी के साथ रहें, अपनी ज़िंदगी इसी के साथ गुजारें, तो इंशाअल्लाह दुनिया और आखिरत अच्छी रहेगी इंशाअल्लाह ताला। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। 26वीं मुबारक हो। खैर मुबारक, खैर मुबारक। आपको भी बहुत बहुत मुबारक। खैर मुबारक। क्या कहें, अत्तारियों के लिए तो ईद का दिन है, बिल्कुल, अमीर सुन्नत से मोहब्बत करने वालों के लिए ईद का दिन है। जी जी, क्या बिल्कुल। कहेंगे आप? मैं तो यही कहूँगा कि अमीर अहले सुन्नत ना होते तो हमें ये माहौल ना मिलता। ये आज दाढ़ियाँ इमामें लोगों के सरों पे, नेकी की दावत है, मदीने का इश्क है, मदीने की याद में लोग रोते हैं। तो ये सब कुछ अमीर अहले सुन्नत की बरकत से मिला। तन्हा चले थे और आज इतने सारा सामान हो गया, तो ये सब अमीर अहले सुन्नत की बरकत है और उनके सदक़े में ये सब हमें मिला है। तो वो अगर ये दावत आम ना करते तो आज हम कुछ भी ना होता, यहाँ कुछ भी ना होता। हम नेकी की ना कर रहे होते, जो हमें नेकियाँ पहले हमें हासिल नहीं होती थी, तो हम यहाँ आके नवाफिल द्रूशी वगैरह, मतलब बहुत सारी नेकियाँ जिनका ज़हन भी नहीं होता था, वो हमने यहाँ आके सीखी भी, नेकी की भी और दावत भी दी है आगे लोगों को अच्छा काम। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, ज़बरदस्त। अमीर सुन्नत तो माशाल्लाह वो 80 है ना, मतलब अनमोल हीरा है मैं कहता हूँ। ज़बरदस्त। और माशाल्लाह दीन का जो है ना बरकत है, पूरी दुनिया में उसने माशाल्लाह दीन फैलाया हुआ है, उसी का फैजान हम लोग यहाँ पे पहुंचे हैं माशाल्लाह। आप लोग आ गए कोयटा में भी दावत इस्लामी का काम है? अल्हम्दुलिल्लाह जबरदस्त माशाल्लाह। मदनी चैनल जो है ना बहुत जबरदस्त भरपूर दीन का खिदमत कर रहा है। मुर्शिदियत तार पर नूर की बरसात हो। हजरत साहब की 26वीं सबको मुबारक हो। 26वीं मुबारक हो। खैर मुबारक, आपको भी मुबारक हो। माशाअल्लाह, आपको मुबारक हो। क्या कहेंगे मदनी चैनल के नाज़रीन देख रहे हैं आप? तमाम मदनी चैनल के नाज़रीन को अमीर अहले सुन्नत की 26वीं मुबारक हो। वाह भाई वाह, वाह भाई वाह। 26वीं है, क्या कहेंगे अमीर सुन्नत की ज़ात से आपको हमें क्या फ़ायदा हुआ? माशाल्लाह अमीर अहले सुन्नत की ज़ात से बहुत कुछ सीखने को मिलता है। मदनी चैनल है, मदनी मुज़ाकरा है। मदनी मुज़ाकरे के अंदर बहुत सारी चीज़ें जो हम पहले नहीं जानते थे, फिर रमज़ान है, रोज़े के क्या फ़ज़ाइल हैं, रमज़ान के फ़ज़ाइल हैं, इन चीज़ें से बहुत बहुत कुछ सीखने को मिलता है अमीर अहले सुन्नत से। माशाल्लाह, ज़बरदस्त। अल्लाह ताला बापा को सलामत रखे। और माशाल्लाह बहुत प्यारी हस्ती है इस दौर के अंदर, जो है माशाल्लाह बापा जो है हमारे लिए नेमत से कम नहीं है, किसी बड़ी नेमत से कम नहीं है। तो मुजद्दिद हैं माशाल्लाह इस दौर के। अमीर अहले सुन्नत को 26वीं बहुत बहुत मुबारक हो। बाबा आएंगे 26वीं बहुत बहुत मुबारक। अमीर अहले सुन्नत के मुझी तरफा 26वीं जी वरी वरी मुबारकबाद हुजे। मुझे तरफा हज़रत साहब के 26वीं सालगिरह मुबारक हो जाए। मेरी तरफ तो अमीर अहले सुन्नत को 26वीं मुबारक होवे। साडे सोने प्यारे दिलबर मुर्शिद जानी
کو 26ਵੀਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋ। امیر اہل سنت کو ان دی ولادت تا دن بہت بہت مبارک ہوئے۔ امیر اہل سنت کے 26 شریف مبارکباد۔ میرے پیارے مرشد شیخ طریقت ولی نعمت حضرت علامہ محمد الیاس عطار قادری دامت برکاتہم عالیہ کی یوم ولادت کی خوشی مبارک ہو۔ پیر صاحب اللہ تعالیٰ آپ کا سایہ چرخ اہل سنت پر دراز فرمائے اور آپ سے فیوز و برکات حاصل کرنے کی ہم کو توفیق عطا فرمائے۔ امیر سنت کی ذات سے فائدہ اٹھائیے، اور جو جانتے ہیں وہ تو جانتے ہیں، اور جو نہیں جانتے ان کو بتائیں امیر سنت کے بارے میں۔ ایک میں آپ کو بات بتاتا جا رہا ہوں، ہمارے ایک رکن شورا تھے جو کہ وصال فرما گئے، ان کا نام ہے حاجی زمزم اتاری۔ وہ کہتے ہیں میں سفر پہ جا رہا تھا تو ایک برابر میں جو میرے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، تو میں نے کہا ان پہ کچھ انفرادی کوشش کریں، ان کو نیکی کی دعوت دیں۔ تو وہ شخص جو ہے نا بڑا بڑبڑا رہا تھا، بولنا کہ یار ماحول اتنا خراب ہوا ہے، آج کل کے جو پیر ہیں وہ صحیح نہیں ہیں، اس قسم کی باتیں کرنے لگا۔ تو حاجی زمزم اتاری کہنے لگے یار اگر میں اس سے بات کروں گا یہ میرے ہاتھ میں نہیں آئے گا۔ تو اس نے ایک رسالہ دیا امیر سنت کا، بولے حضرت یہ پڑھیں۔ تو اس نے پڑھنا شروع کرا، پڑھتا رہا۔ جب اس رسالے کو اس نے پڑھ لیا تو جیسے وہ رسالہ ختم ہوا تو کہنے لگا بھائی جنہوں نے یہ رسالہ لکھا ہے نا، جنہوں نے یہ کتاب لکھی ہے، ایسا پیر ہونا چاہیے۔ تو جو کسی کی سمجھ میں نہیں آ رہا اس کو امیر سنت کے رسالے دیں، ان کو امیر سنت کی باتیں سنوائیں، انشاءاللہ تعالیٰ۔ ایک یہ ہے کہ ان کی باتیں دل میں قرار پکڑتی ہیں، ایک آئے گا یہاں کا ماحول دیکھے گا، ماشاءاللہ مدینہ مدینہ ہو جائے گا۔ اور فیضان مدینہ میں تو ایک رونق سی لگی ہوئی ہے، رونق ہی رونق ہے، نور ہی نور برس رہا ہے۔ تو آ جائیے فیضان مدینہ میں۔ باپا امیر علیہ سنت کی 26ویں ہے اور ان کا فیضان جاری ہے الحمدللہ۔ ہماری دعا ہے کہ ان کا سایہ ہمارے سر پر تعدیر قائم فرمائے، آمین۔ اور جیسے یہ دین کا کام کر رہے ہیں ایسے کرتے رہیں، اور ان کی برکتیں ہمیں حاصل ہیں، ہوتی رہیں۔ اور بیان نہیں کر پاتے کہ باپا امیر علیہ سنت کا فیضان پوری دنیا میں جاری ہے، الفاظ نہیں ہیں۔ اور الحمدللہ کہ انہوں نے جو کام کیا ہے پاکستان میں کیا دنیا بھر میں ایسی تحریک نہیں ملی جیسا کام باپا امیر علیہ سنت نے فرمایا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ تو ہماری دعا ہے اور باپا سے بھی عرض ہے کہ ہماری اور ہمارے والدین کے لیے مغفرت دعا فرمائیں، اور انہیں باپا امیر علیہ کے صدقے ماں باپ کے ساتھ حاجی بیت اللہ کے ساتھ تشریف فرما۔ آپ کیا کہیں گے بھائی 26ویں؟ الحمدللہ میرے مرشد کریم کی 26ویں، سبحان اللہ۔ یہ ہم سب کے لیے بہت بڑے اعزاز کی بات ہے، الحمدللہ بڑی سعادت کی بات ہے۔ اللہ پاک نے ہمیں الحمدللہ پیر کامل اور مرشد کریم ایک بہت بڑی نعمت دعوت اسلامی اللہ پاک نے ہمیں عطا فرمائی، اور یہ میرے مرشد کا فیضان ہے۔ الحمدللہ میرے مرشد کے فیضان کی برکتیں ہیں، ہم سب دعوت اسلامی کی برکتیں حاصل کر رہے ہیں الحمدللہ۔ اللہ کے فضل سے آج دنیا بھر میں دعوت اسلامی کا مدنی کام جاری ہے الحمدللہ۔ یہ میرے مرشد کا فیضان ہے، اللہ پاک میرے مرشد کا سایہ ہمارے سروں پہ قادر قائم و دائم رکھے، میرے مرشد کریم کے فیضان کو دنیا بھر میں عام فرمائے، آمین۔ آپ کیا کہیں گے بھائی؟ کیا ہے کہ ان کو ابھی آئے ہیں دیدار کرنے کے لیے، آئے ان کا نہیں، یہ وہ لمحے جو ہر کسی کو میسر نہیں ہوتے۔ آج امیر سنت کی ذات گرامی ہمارے درمیان موجود ہے، ہمیں ان سے فائدہ اٹھانا چاہیے، بچوں کو بھی لے کر آئیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ کہ اپنے بچوں کو بھی خود بھی بس آنا جانا رہے۔ اب چھوٹے چھوٹے بچے آپ کو مدینہ مدینہ کہتے ہوئے نظر آئیں گے۔ تو اللہ پاک امیر سنت کے اس گلشن کو شاد و آباد رکھے، امیر سنت کو برکت عطا فرمائے، آمین بجائے نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ چھوٹے چھوٹے بچے بھی یہاں پر آ گئے۔ یہ بچوں کیسے ہیں آپ لوگ؟ ٹھیک۔ کہاں پڑھتے ہیں؟ مدرسۃ المدینہ۔ نام ناظم، نام قاری، نام حافظ، نام ناظم، مرشد نال ہو یاری، ہو گیا یارو میں اتاری۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نام کیا ہے آپ کا؟ عمر۔ عمر۔ ابو کا نام کیا ہے؟ ثانی۔ دشا۔ چلو دونوں مل کے کوئی نعت سنا دو۔ چھٹائے تو مدینہ یاد کرنے نہ قیامت، ستائے تو مدینہ یاد کرنے۔ بہت اچھا پڑھ رہا ہے۔ کوئی غم ستائے تو مدینہ یاد کر لینا۔ اور پہلا کلمہ طیب اور میرے باپ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ آپ مدنی چینل پہ امیر سنت کو دیکھتے ہیں، بابا جانی کو دیکھتے ہیں؟ دیکھتے ہیں۔ کیسے لگتے ہیں وہ آپ کو؟ اچھے۔ کتنے اچھے لگتے ہیں؟ بہت اچھے۔ اچھا، امیر سنت سے کیا کچھ سیکھنے کو ملا ہے؟ بہت کچھ سیکھنے کو ملا۔ فیضان مدینہ کیسا لگتا ہے؟ اچھا لگتے۔ کیا یہاں پر کیا کیا سلسلے ہوتے ہیں؟ یہاں پر مختلف سلسلے ہوتے ہیں، مطلب جیسے عصر کی نماز کے بعد ان کا ہوتا ہے مدنی مذاکرہ ہوتا ہے، اس میں کافی کچھ سیکھنے کو ملتا ہے، علم و ادب کی باتیں ہوتی ہیں، تو اس سے کافی علم حاصل ہوتے ہیں الحمدللہ۔ بہت اس سے یہاں پر آ کے آپ نے فیضان مدینہ سے کیا سیکھا؟ یہاں پہ آ کے مطلب مختلف پوری دنیا سے جیسے لوگ آتے ہیں تو ان سے مل جل کے
काफ़ी अच्छा और बेहतर मतलब महसूस होता है कि अच्छे तरीके से मिलते हैं, तो काफ़ी आदाब वगैरह सीखे हैं बहुत से। आप तो एक ज़्यादा उम्र भी नहीं है, क्या जज्बा है जो आपको यहाँ पे लेकर आया? जी माशाल्लाह, अपने पीर की मोहब्बत हमें खींच के ले आई ये है। नफली इत्तेकाफ में है। कहाँ से आए आप? गुजरांवाला से। गुजरांवाला से। आप भी? गुजरांवाला। तो क्या ऐसे सोच बनी, जहन बना, कितने लोग आए? 2 लोग हैं। 2 ही? आप दोनों साथ आए? माशाअल्लाह। वहाँ देखते थे? जी, जामिया में पढ़ते थे, हमारा ये ज़हन बना के यार हमारे पीर ने हमें क्या सोच दी है, सुभान अल्लाह, हमारी जिंदगी बदल के रख दी। पता नहीं हम ये जामिया ना होता तो हम कहाँ होते। तो हमने सोचा यार पीर की जियारत के लिए भी जाएं, पीर की जियारत करें, करीब से देखें, और आके देखा, दिल को खूब सुकून मिला, खूब चैन मिला। पहली मर्तबा देखा? दूसरी मर्तबा। दूसरी मर्तबा। पहली मर्तबा कब देखा था? आज से 5 साल पहले। उस वक्त अभी जामिया में दाखिला नहीं था लिया, यहाँ से सोच बनी, फिर जामिया में दाखिला लिया। अच्छा, जबरदस्त। आप बहुत खुश लग रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अपने पीर पे खुश हैं हम। जबरदस्त जबरदस्त। तकदीर बदल दी पीर ने रख के। क्या सीखा, क्या क्या है यहाँ पे? हमें बहुत कुछ सीखने को मिला, नमाज का तरीका, गुस्ल का तरीका, और दीगर इस तरह की बहुत सी चीजें हमें दावत इस्लामी से सीखने को मिलती हैं। पीर साहब की मोहब्बत है जो हमें यहाँ तक ले आई है। यही जज्बा था कि हम रोज टीवी में देखते हैं, दिल में यही ख्वाहिश उठती थी कि एक ना एक दिन हमने लाइव देखना है, सामने। पहली मर्तबा है? जी, पहली मर्तबा है। तो कैसा लगा जब बराह रास्त आपने देखा? दिली सुकून हुआ है, कभी नहीं ऐसा सुकून हुआ है जो आज मुझे मिला है। माशाअल्लाह। यकीन ही नहीं हो रहा था कि मैं पीर साहब को सामने बिल्कुल बैठ के देख रहा हूँ। वहाँ इफ्तार करते हुए देखते थे? ठीक है, सेरी इफ्तारी के मनाजिर होते थे। बस जब भी देखना यही होता था, काश एक ना एक दिन जरूर जाएंगे। मेरे पोतियां और पोते जो है वो अमीर अहले सुन्नत के मुरीद हैं। माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे घर में और भी अफराद हैं जो अमीर अहले सुन्नत से मुरीद हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। खारा दर के इलाके से तहरीक का आगाज हुआ और देखते ही देखते पूरे कराची में फैली, हैदराबाद, फिर अंदरूनी सिंध, फिर पंजाब के बाद पूरे मुल्क। बल्कि यूं कहें कि दावत इस्लामी कहानी या अमीर सुन्नत का फैज़ान है जो माशाल्लाह फैलता ही जा रहा है। पहले यूं शेर पढ़ते थे, अल्लाह करम ऐसा करे तुझ पे जहां में ए दावत इस्लामी तेरी धूम मची हो। अब इस शेर को यूं पढ़े जाने लगा, अल्लाह ने करम ऐसा किया तुझ पे जहां में ए दावत इस्लामी तेरी धूम मची है। यहाँ का माहौल कैसा है? बड़ा अच्छा माहौल है यहाँ का। जबरदस्त जबरदस्त। बंदों को नेकी की दावत पे लेके जाया जा रहा है। सही है, नेकी की दावत के लिए। अमीर सुन्नत के बारे में और कुछ कहना है आपने? ऐसे अल्फाज तो नहीं है जो बंदा अमीर सुन्नत की शान बता सके। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक ने ऐसा हस्ती दी है हम लोगों को, अल्लाह ताला उसको उम्र दराजी बिल खैर अता। हम गुनहगार होके आए थे, कलीन शेफ होके आए थे, निगाह वली में वो तासीर देखी, बदलती हजारों की तकदीर देखी। अल्हम्दुलिल्लाह, एक मुट्ठी दाढ़ी की हमने नियत कर ली है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कैसे ज़हन बना? कोई बात होगी कि बस दिल पे लग गई तो आपने दाढ़ी की नियत कर ली? बस ये अल्लाह के वली की ये करामत है कि हम गुनहगार कलीन शेफ थे, अब हम। कितनी रखेंगे? कितनी? एक मुश्त दाढ़ी इंशाल्लाह रखेंगे, नियत कर ली है। यहाँ तक हो जाएगी? यहाँ तक हो जाएगी? क्या मुट्ठी बनाए? एक मुट्ठी इंशाल्लाह। यहाँ तक हो जाएगी? इंशाल्लाह हो जाएगी। इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाल्लाह। और क्या दिल चाह रहा है आज कहने का? आज तो बस दिल, जब रमजान आता है ना तो अमीर सुन्नत की खुसूसियत है, आप फरमाते हैं कि जब रमजान आता है तो मेरा दिल खुश होता है। और यूं ही उनकी। अच्छा, मैं आपको ये बताता चलूं, 3 मौके ऐसे हैं कि अमीर सुन्नत फरमाते हैं मैं बहुत खुश होता हूँ। नंबर 1, जब रमजान आता है, रमजान की आमद जब होती है तो मैं बहुत खुश होता हूँ। और फिर फरमाते हैं जब मदीने जा रहा होता हूँ। और फिर फरमाते हैं जब 12वीं का चांद आता है। तो ये 3 मौके ऐसे अमीर सुन्नत फरमाते हैं मेरी खुशी जो है वो बढ़ जाती है। अमीर सुन्नत का नाम क्या है? मौलाना इलियास अत्तार कादरी। माशाल्लाह। चलें, आप अमीर सुन्नत के वालिद साहब का नाम मालूम है? नहीं। ठीक है। अमीर सुन्नत का नाम मौलाना इलियास कादरी है। अच्छा, सब यही ज्यादा लोग ध्यान में, ये अमीर सुन्नत का नाम जो है वो है मोहम्मद। क्या नाम है? मोहम्मद इलियास कादरी। मोहम्मद नाम है, ठीक है। तो अमीर सुन्नत का नाम जो है वो है मोहम्मद, और उर्फी नाम जो है वो है आपका इलियास। कादरी किस वजह से? गौसे आजम के मुरीद हैं, इस वजह से उनके सिलसिले में से चलते आ रहे हैं कादरी। जबरदस्त जबरदस्त। 26 रमजान शरीफ को अमीर सुन्नत इस दुनिया में तशरीफ। दिन क्या था मालूम है? चले, 7 दिन है, पीर, मंगल, बुध, जुमेरात, जुम्मा, हफ्ता, इतवार, पीर शरीफ गालबन। पीर गालबन। अच्छा, मैं ऑप्शन दे रहा हूँ, ठीक है। बुध, जुमेरात, जुम्मा, इन 3 में से एक दिन है। जुम्मा। जुम्मा नहीं है। जुमेरात वो भी नहीं। अब एक ही बचा। बुध है, ठीक है। कौन सा दिन है? बुध। अब ध्यान में रखना है, अमीर सुन्नत का जो खुद का नाम है वो है मोहम्मद। क्या नाम है? मोहम्मद। अच्छा, पुकारने के लिए उर्फ में जो आपको बोला जाता है वो है इलियास, ठीक है। कादरी आपकी निस्बत की वजह से। वाली साहब का नाम है हाजी अब्दुल रहमान कादरी। क्या नाम है? हाजी अब्दुल रहमान कादरी। माशाल्लाह। कोई एक सुन्नत के बारे में बता दें। मिसवाक करना सुन्नत है। मिसवाक करना सुन्नत है। इमामा शरीफ बांधना सुन्नत है। इमामा शरीफ बांधना सुन्नत है। माशाल्लाह। आप भी कोई सुन्नत? सफेद लिबास पहनना सुन्नत है। और सर में कहाँ की मांग निकालना सुन्नत है? दरमियान।
درمیان یعنی بیچ ہی مانگ نکالنا سنت ہے. ماشاءاللہ یہ ہے نوجوان دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے کافی تعداد میں وابستہ ہیں. بلکہ اب تو یوں ہے جو شروع میں وابستہ ہوئے ہیں وہ شادی شدہ نہیں تھے, پھر ان کے بچے ہوئے, پھر ان کے بچے ہوئے, پھر ان کے بچے ہوئے. یعنی یوں سمجھ لیں دعوت اسلامی نسل در نسل اب سلسلہ جاری و ساری ہے. چھوٹے چھوٹے بچے, یہ ہمارا نواسا ہے, یہ پر پوتے, یعنی کہ اب آپ کو ایسے رشتے بھی دعوت اسلامی مل جائیں گے. آئیے مزید آگے جانب بڑھتے ہیں اور آج ہم امیر سنت دامت برکاتہم العالیہ کی 26ویں منا رہے ہیں. درود پاک پڑھتے رہیے, سورہ فاتحہ پڑھ کر ایصال ثواب کریں, کیونکہ امیر سنت کو یہ تحفے پسند ہیں. اچھی اچھی نیتوں کے تحفے آپ ان کو بھجوائیے, آپ کو یہ تحفے جو ہے پسند ہیں. آئیے آگے جانب بڑھتے ہیں. رمضان اور غم, رمضان اور غم. کوئی ایک ایسا شعر سنائے جس میں لفظ عطار آتا ہو. عطار تیرے حامی و ناصر ہے مصطفیٰ, کس کی مجال ہے جو تجھ کو دبا سکے. ماشاءاللہ 26ویں مبارک, سب کو ہماری طرف سے 26ویں شریف مبارک ہو. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. مسلک کا تو امام ہے الیاس قادری, تدبیر تیری تام ہے الیاس قادری. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. 26ویں مبارک, 26ویں مبارک ہو. مرشدی عطار پر نور کی برسات ہو, دن ہو یا رات ہو نور کی برسات. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. مسلک کا تو امام ہے الیاس قادری, مسلک کا تو امام ہے الیاس قادری, تدبیر تیری تام ہے الیاس قادری. تنہا چلا تو ساتھ تیرے ہو گیا جہاں, میٹھا تیرا کلام ہے الیاس قادری, میرے پیر کا یہ نام ہے الیاس قادری. رمضان اور غم, رمضان اور غم. امیر سنت کی رسائل وغیرہ کہاں کہاں لگے ہوئے. رمضان اور غم, رمضان اور غم. امیر سنت کی فیضان رمضان, فیضان رمضان, ٹھیک ہے. غیبت کی تباہ کاریاں, ٹھیک ہے. اور نیکی کی دعوت, زبردست زبردست. اور اپنا یہ فیضان نماز ہو گئی, فیضان نماز, گفتگو کے آداب. جی گفتگو کے آداب. ماشاءاللہ. اور کفریہ کلمات کے بارے میں سوال جواب, یہ پیچھے کی جانب. مدنی پنصورہ, مدنی پنصورہ, بڑی نماز کے احکام, نماز کے احکام, یہ اپنا اسلامی بہنوں کی نماز کا طریقہ, اور یہ ملفوظات امیر سنت, ملفوظات مدنی امیر سنت, مذاکرے کے سوالات جوابات. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور پردے کے بارے میں سوال جواب. زبردست زبردست. تو یہ امیر سنت دامت برکاتہم العالیہ کے یہ بیانات عطاریہ, بیانات عطاریہ کتاب جو امیر سنت نے بیان فرمائے تھے, اس کا مجموعہ ہے 12 رسالوں کا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور بھی بہت ساری کتابیں ہیں جو کہ ماشاءاللہ مکتبۃ المدینہ سے آپ حاصل کر سکتے ہیں. اور امیر سنت کے دیکھیں کتنے سارے رسائل ہیں جو کہ میں آپ کو انشاءاللہ تعالی دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں, فیضان اذان, جمعہ کے فضائل, 28 کلمات کفر, مکی کی زیارت امیر سنت کے ساتھ, پورا سرار خزانہ, ابو جہل کی موت, سمندری گنبد, مسواک شریف کے فضائل, قوم لوط کی تباہ کاریاں, ماشاءاللہ, عاشق اکبر, کرامات فاروق اعظم, کرامات عثمان غنی, کرامات شیر خدا, حسن و جمال مصطفیٰ, فاتحہ اور ایصال ثواب کا طریقہ. یہ دیکھیں غصے کا علاج, گرمی سے حفاظت کے مدنی پھول, قسم کے بارے میں سوال جواب, نیک بننے کا نسخہ, سیلفی کے 30 عبرتناک واقعات, احترام مسلم بادشاہوں کی ہڈیاں, مچھلی کے عجائبات, وضو اور سائنس, وزن کم کرنے کا طریقہ, میتھی کے 50 مدنی پھول, زخمی سانپ, اور اس کے علاوہ بہت کچھ ہے, بہت کچھ ہے. اور یہ بھی آپ یہاں پہ بھی رسائیں, بیمار عابد, زندہ بیٹی کنویں میں پھینک دی, چڑیا اور اندھا سانپ, مینڈک, سوار, بچھو. اس میں وظائف وغیرہ بھی ہیں. یعنی آپ یوں سمجھیں آپ کو جو بھی مسئلہ درپیش ہو رہا ہے, آپ مکتبۃ المدینہ پہ آ جائیں تو کبھی امید ہے, بہت زیادہ امید ہے کہ اس ٹاپک پر امیر سنت کا کوئی رسالہ یا کوئی کتاب وغیرہ آپ کو مل جائے گی. اور بھی مکتبۃ المدینہ کی خصوصیات ہیں ماشاءاللہ. آپ مکتبۃ المدینہ پہ آئیے, اپنا مسئلہ بیان کیجئے, آپ کو کسی نہ کسی مسئلے کے حوالے سے آپ کو کتاب مل جائے گی. تو ماشاءاللہ یہ جو مکتبۃ المدینہ ہے یہ بھی امیر سنت کا فیضان ہے. آج دنیا بھر میں الحمدللہ عز و جل آپ کو مکتبۃ المدینہ مل جائے گا, اور یہاں سے آپ کتاب جو ہے طلب کر سکتے ہیں, اور ویب سائٹ کے ذریعے, دعوت اسلامی کے ویب سائٹ کے ذریعے آپ کتابوں کو ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں. یہ امیر سنت کا یہ فیضان ہے, ٹھیک ہے, امیر سنت کا فیضان ہے. ان رسائل کو پڑھ پڑھ کر لوگوں کی زندگیوں میں انقلاب آیا ہے, کیونکہ لکھائی تحریر امیر سنت کی ہے. اور یوں ہے آسان الفاظ میں کوشش ہوتی ہے امیر سنت, دوسروں کو فرماتے ہیں کہ بھائی آپ آسان,
تو امیر السنت خود لکھتے ہیں تو بہت آسان طریقے سے لکھنے کی کوشش فرماتے ہیں. تو کیا شان ہے امیر السنت کی. بچوں کے لیے بھی امیر السنت نے جو ہے وہ کچھ لکھا ہے. یہ رسالہ بیٹا ہو تو ایسا, اس میں جو ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں خاص طور پہ لکھا گیا ہے, اور بڑا ہی پیارا ایک رسالہ ہے. بچوں کو تصویر وغیرہ ہو تو ان کو ایک مزہ آ رہا ہوتا ہے کتاب وغیرہ پڑھنے. ماشاءاللہ, ایک تو یہ رسالہ ہو گیا, اور ایک اور یہ رسالہ نور والا چہرہ. ماشاءاللہ, اس رسالے کے اندر پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یعنی یوں سمجھیں کہ کن کن بات پر امیر سنت کا شکریہ ادا کریں. آج کا دن ہے شکریہ اتار کا, شکریہ اتار کا. تو آج 26ویں ہے, خوب خوب امیر السنت کے لیے دعا کیجئے. امیر السنت پہ جو ہے جیسے جیسے دن بڑھ رہے ہیں بزرگی آ رہی ہے, عمر بھی جو ہے امیر السنت کی بڑھتی جا رہی ہے. بھی آپ فرماتے ہیں کہ اب پہلے ایسی طاقت نہیں رہی. تو امیر السنت کو اللہ پاک جو ہے حاسدوں کے حسد سے بچائے, آپ کو شاد و آباد رکھے, آپ کے جسم میں طاقت عطا فرمائے, آپ کو خوب خوب خوشیاں دے, آپ ہنستے بستے رہیں, غموں سے اللہ پاک آپ کی حفاظت فرمائے. بس یہ امیر السنت کا لگایا ہوا یہ ایک گلشن ہے جو کہ آپ دیکھ رہے ہیں. تو دعوت اسلامی کو بھی اللہ پاک برکت عطا فرمائے. دعوت اسلامی کی چمک دمک امیر السنت کے دم قدم سے. رمضان اور غم, رمضان اور غم. تو امیر السنت نے بے شمار چیزیں جو ہے سکھا دی ہیں, اور بچے چھوٹے چھوٹے بڑے بڑے. اب یوں ہے کہ بچوں کا بھی مدنی چینل امیر سنت نے عطا فرمایا, نوجوان بھی مدنی چینل سے مستفید ہوئے, پھر بزرگوں کا بھی مدنی چینل امیر السنت نے عطا فرما دیا. یا امیر السنت کی زبان سے کسی بات کو نکلنا ہوتا ہے, الحمدللہ کچھ ہی دنوں کے بعد یا اسی وقت وہ بات ہو جاتی ہے. امیر سنت کی جہاں کوئی خواہش ہوتی ہے, اور امیر سنت کی خواہش ہے دین اسلام عام ہو, مدنی مقصد ہمیں عطا فرما دیا کہ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے. امیر سنت کو اللہ پاک برکت عطا فرمایا. 26ویں ہیں امیر سنت دامت برکاتہم العالیہ کے لیے خوب خوب دعائیں آپ نے کرنی ہے. آج کے دن اپنے گھر میں مناقب امیر سنت چلائیے, خصوصیت کے ساتھ جو اہتمام کیجیے, کیونکہ آج سننے کی بات ہی کچھ اور ہے. آمین بجائے نبی نبی صلی اللہ علیہ وسلم. باٹے چلو مسکراہٹ چلو باٹے خوشیاں کے پھر آیا رمضان. رمضان اور غم, رمضان اور غم.